الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا صدق الله العظيم ومولانا النظام الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. تمام حضرات اخلاص اور محبت کے ساتھ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، الحمدللہ آج بڑا مبارک موقع ہے، بڑی خوشی کی گھڑی ہے. آج الحمدللہ ہمارے پورے ملک کے اندر ہر شہر، ہر گاؤں اور ہر گھر میں، ہر گلی گلی یہ خوشی ہے کہ آج ہمارے لیے بڑا مبارک موقع ہے، بڑا خوشی کا دن ہے. آج یوم آزادی 15 اگست ہمارے لیے خوشی کا پیغام لے کر آیا ہے. آج 75واں ہمارا یوم جمہوریہ ہے، یوم آزادی ہے، 15 اگست ہے. اس دن 1947 میں 15 اگست کے دن ہمارا ملک آزاد ہوا تھا. اور آج ہمارے مدارس میں، ہماری اسکولوں میں ترانے گنگنائے گئے، بڑے اور
मुबारक अंदाज में झंडे लहराए गए और अपने अपने अंदाज में जोशीली तकरीरें भी की गई। हर छोटा बड़ा लीडर यौम जमहूरिया मनाने में मगन रहा और कम अज कम एक बयान तो देने की हर एक की तमन्ना भी हुई होगी। मीडिया भी जंग आज़ादी के हालात और वाक़यात बयान करने और मुमताज़ मुजाहिदीन आज़ादी की सीरत तय्यबा सुनाने में अपना पूरा जोर खर्च कर देती है, लगा देती है, सर्फ करती है। लेकिन ये दिन जो पैगाम लेकर आता है, इस पर हमारी तवज्जो ये कम हो जाती है और अक्सर हमारे अखबार और हमारे रसाइल जो मुहासबा करते हैं, इसी तरह मुकर्रिरीन हजरात जो गुजरे हुए हालात को मौजूदा हालात से मिलाकर नतीजा निकालते हैं। यही वजह है कि आज हमारे नौजवान, हमारी नई नस्ल, हमारे स्कूली बच्चे ये तो जानते हैं कि जवाहरलाल नेहरू कौन थे, महात्मा गांधी कौन थे, सुभाष चंद्र बोस कौन थे, अबुल कलाम आजाद कौन थे। हाँ, उन्होंने क्या किया। अभी आप इस प्रोग्राम में बैठे किसी ज़हीन तालिब इल्म को पकड़कर पूछ लें कि बेटे बताओ महात्मा गांधी, मोतीलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस कौन थे, यकीनन वो यही जवाब देगा कि वो मुजाहिदीन आज़ादी थे, उन्होंने हिंदुस्तान को आज़ाद कराया। इसके अलावा किसी और नौजवान से सवाल करें, वो भी तकरीबन जहां तक मेरा अंदाजा है यही जवाब देगा। अब मैं आपसे पूछना चाहूंगा अपने साथियों से, दोस्तों से, मुकर्रिरीन से कि जो जंग आजादी थी दो भाइयों के बंटवारे की लड़ाई थी, आपस में एक मकान के ऊपर दो भाइयों की लड़ाई थी, या कश्ती डूब रही थी उसको निकालने के लिए लड़ाई थी, है? किस चीज की ये लड़ाई थी, किस वजह से आजादी की हम ये घड़ी खुशी के साथ में मनाते हैं, दोहराते हैं। मेरे मोहतरम बुजुर्ग और दोस्तों, जंग आजादी एक ऐसी तारीख को याद दिलाती है कि इस पर पूरी 2 सदियां गुजरी हैं और इस जंग आजादी में हमारे हजारों लोगों ने अपनी जान के नजराने पेश किए, अपने खून को पानी की तरह बहाया, अपने बच्चों को यतीम किया, बीवियों को बेवा किया। दोस्तों, ये दिन हमें सोचने और समझने और अपने लिए एक जिंदगी गुजारने के लिए मुकम्मल दस्तूर और अमल तैयार करने का पैगाम देती है। ये तारीख और ये 15 अगस्त का दिन हमें अपने असलाफ और बुजुर्गों की कुर्बानियों को याद करके उनसे सबक सीखकर जिंदगी गुजारने का हुक्म देता है। मैं अर्ज करूं कि जंग आजादी की 200 साल तारीख है। इस तारीख की शुरुआत उस वक्त हो गई जब 1757 ईस्वी में नवाब सिराजुद्दौला जैसे जरी और बहादुर बादशाह का दौरे हुकूमत आया और तारीख का ये रोशन बाब उस वक्त मुकम्मल हो गया। ये वो मशहूर और मारूफ तारीख दोहराई गई जिसमें खून की नदियां बहा दी गई। गाजर और मूली की तरह मुहिब्बिन वतन को काट कर रख दिया गया। आज जिसे 1857 ईस्वी को याद किया जाता है और गदर के नाम से इस तारीख को और इस दिन को दोहराया जाता है, फिर दूसरा दौर उस वक्त मुकम्मल हुआ जब अंग्रेजी हुकूमत से और अंग्रेजों की गुलामी की जंजीरों को और कानूनों को हमने तोड़ा और अपनी गर्दनों से उनके तोक को निकालकर और अपने मुल्क को 1947 ईस्वी 15 अगस्त को अपने मुल्क को आजाद कराया। मेरे मोहतरम बुजुर्ग और दोस्तों,
اگر ہم ان دو تاریخوں کا جائزہ لیں تو معلوم ہوگا 1756 عیسوی سے 1857 عیسوی تک تنہ تنہا مسلم قوم نے یہ آزادی کی لڑائی لڑی، جس میں ہمارے اسلاف نے، ہمارے رؤسا نے، ہمارے شاہان مملکت نے گردنیں کٹائی، ہمارے بزرگان دین اپنی خانقاہوں، اپنی مسندوں اور گوریوں کو چھوڑ کر کفن بردوش ہو گئے اور سرزمین ہند کو انگریز سے آزاد کرانے کے لیے اپنا خون بہا کر تاریخ کو ایک نیا موڑ دیا۔ میرے محترم بزرگ اور دوستو، یہ ایک صدی کی تاریخ مسلمانوں کی بے نظیر اور بے لوث قربانیوں سے بھری پڑی ہے، جسے کبھی بھلایا نہیں جا سکتا، خصوصاً اس حساس اور بلند ہمت، بالغ نظر اور دور اندیش بہادر بادشاہ کو جسے ٹیپو سلطان کہا جاتا ہے، جو فتح محمد کا اور حیدر علی کا بیٹا۔ جب اس نے دیکھا کہ انگریز ہمیں آپس میں لڑا کر آندھی طوفان کی طرح سرزمین ہند کو رونتے ہوئے قبضہ کرتے چلے آ رہے ہیں، تو اس نے سوچا اگر کوئی منظم طاقت ان کے مقابلے پر نہ آ سکی اور اگر ان کے بڑھتے ہوئے سیلاب کو نہ روکا گیا تو وہ دن قریب ہے کہ جب پورا ملک ان کی جھولی میں۔ چنانچہ ٹیپو سلطان نے منظم طور پر انگریزوں سے معرکہ آرائی شروع کر اور ان سے جنگ شروع کر دی۔ انگریزوں کو بھی احساس ہو چلا تھا کہ ٹیپو ہی ایک ایسی چٹان ہے جسے راستے سے ہٹایا جانا ضروری ہے۔ اگر سلطان زندہ رہے گا تو ہم اپنے ناپاک ارادوں میں کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ چنانچہ سلطان نے کسی بھی حال میں انگریز کے سامنے گھٹنے نہیں ٹیکے، اپنی شجاعت اور اپنی بہادری کے جوہر دکھلائے اور اپنی بہادری کے بل بوتے پر لڑتا رہا، جو اس کے بارے میں مشہور قول یہ ہے کہ گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے شیر کی ایک دن کی زندگی بہتر ہے۔ شیر اچھا ہے جسے مہلت ایک روز ملی، یا وہ گیدڑ ہے گیدڑ جسے بخشا گیا 100 سالہ خلود۔ شیر اچھا ہے جسے مہلت ایک روزہ ملی، یا وہ گیدڑ جسے بخشا گیا 100 سالہ خلود۔ آخرکار اپنوں کی غداری اور جنوب ہند کے امرا کی انگریز کی چاپلوسی کی وجہ سے یہ مجاہد بادشاہ 4 مئی 1799 عیسوی کو سری رنگا پٹنم کے اس جنگ کے اندر، اس معرکہ کے اندر شہید ہو کر کاروان حریت کو نقوش راہ دے۔ آپ کی نعش پر کھڑے ہو کر جنرل ہارس نے کہا تھا آج سے ہندوستان ہمارا ہے۔ دوستو ذرا غور کریں اور سوچیں کہ جب میر جعفر نے آپ کے ساتھ غداری کی اور آپ شہید کر دیے گئے تو اس کے بعد اب کوئی طاقت ایسی نہیں رہ گئی تھی جو انگریزوں کو دبا سکے اور انگریزوں کا مقابلہ کر سکے۔ مغل بادشاہ صرف لال قلعہ کے حکمراں رہ گئے اور پھر ملک کے اندر بے چینی آ گئی اور ملک کے اندر افراتفری شروع ہو گئی تھی۔ ملک کے اندر حالات بگڑتے چلے گئے اور وطن کے اندر یہ بے چینی کی دوڑ دھوپ تیز تر ہوتی چلی گئی۔ سن 1857 عیسوی عظیم بغاوت سے بہت اس طرح شروع ہوتی ہیں۔ اس سے پہلے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کے بڑے بیٹے شاہ عبدالعزیز نے انگریزوں کے خلاف جہاد کا مشہور فتویٰ دیا تھا۔ ظلم اور ستم کے کسی بھی تازیانہ کے سامنے سر نہ جھکا کر برابر جہاد کا اعلان کرتے رہے۔ علماء کی ایک بڑی جماعت وطن پر اس طرح قربان ہوتی ہے۔ سید احمد شہید اور شاہ اسماعیل شہید نے مجاہدین کی تحریک کا آغاز دہلی کی مسجد اکبر آبادی سے کیا۔ اس مقدس جماعت نے انگریزوں سے زبردست لڑائی کا منصوبہ بنایا تھا۔
मगर सन 1813 ईस्वी में ये तहरीक बालाकोट के मैदान में दफन हुई। लेकिन हकीकत है कि तहरीक ही आइंदा के लिए ये सबक दे गई और मुजाहिदीन आजादी की तहरीकात और तंजीमों और सरगर्मियों का संग बुनियाद बन गई थी। सन 1857 ईस्वी की बगावत का अंग्रेज ने मुसलमानों से सख्त इंतकाम लिया। उनके महल्ला के महल्ले उजाड़ दिए गए, मस्जिदों को वीरान कर दिया गया, नाहक गोलियां चलाई गई। दिल्ली का चांदनी चौक ही नहीं बल्कि हर चौराहा, हर मोड़ ऐसा था कि जिस पर सूलियां नस्ब कर दी गई। दिल्ली और दिल्ली के बाहर दरख्तों पर फांसी के फंदे लटका दिए गए। मुसलमानों को पकड़कर अंग्रेज हाथी पर बिठाते, फंदे गले में डालते, हाथी आगे बढ़ा देते। फिर क्या था, नाच झूल जाती थी, आंखें उबल पड़ती थी, तड़प तड़प कर दूरी हो जाती थी। कितना दिलदोज और दिल को दहला देने वाला मंजर। मुसलमानों को बोरियों में बंद किया जाता था और फिर बोरियों को तोप के मुंह पर बांध दिया जाता था और तोप को दाग दिया जाता था। फिर जिससे उन बुजुर्गों का और जवानों का जो बोरियों में बंधा हुआ जिस्म था वो कागज के पुर्जों की तरह उड़ जाता। बहादुर शाह जफर पर बगावत के जुर्म के अंदर मुकदमा चलाया गया। आप पर बगावत का जुर्म का ये मुकदमा दायर किया गया और मुजरिम करार देकर आपको जिला वतन कर दिया गया। तारीख ने वो मंजर भी देखा है, उनके चहीते बेटों को, उनके चहीते साहबजादों को मिर्जा मुगल, मिर्जा खिदर सुल्तान, मिर्जा अबू बकर, मिर्जा अब्दुल्ला को कत्ल करके तश्तरी में रखकर उनके सामने पेश किया गया। तो बादशाह वक्त ने ये हैरत अंगेज सबर के साथ, जबत के साथ, सबर और जबत के साथ ये मुजाहिरा करते हुए कहा, अल्हम्दुलिल्लाह तैमूर की औलाद ऐसे ही सुरखरू होकर बाप के सामने आया करती है। इस अजीम मुजाहिद को अपने ही वतन में दफन के लिए जगह न मिल सकी। कितना है बदनसीब जफर दफन के लिए, 2 गज जमीन भी न मिली कोई यार में। जरा सोचे दोस्तों, ये मुस्लिम कौम ही है जिसने सबसे पहले आजादी का बगल बजाया, जिसने मुख्तलिफ तहरीकों को जन्म दिया, जिसके मुजाहिदीन ने हिंद और बैरून हिंद में आजादी के लिए नाकाबिले फरामोश दौड़ धूप की और अंग्रेज से टक्कर ली और आजादी के नारे का ज्यादा से ज्यादा बदले लेते थे। अंग्रेज ने यही तो बदला हमसे लिया था, क्योंकि मुल्क मुसलमानों से छीना गया। फिर वतन से मोहब्बत इसके ईमान का एक अहम हिस्सा है, इसलिए इस मुल्क की खातिर जद्दोजहद लाजमी और जरूरी थी। यही वो मुस्लिम कौम थी जिसने इनसे नफरत की और इसकी तहजीब पर लानत भेजी, उसके मलबूसात को पांव तले रोन डाला। हमारे बुजुर्गों की इस नफरत और मुखालिफत का नतीजा था तो मुल्क आजाद हुआ। उसके बाद तारीख शुरू होती है शेखुल हिंद से। तो अगर कोई अंग्रेज हाथ मिला देता तो उस वक्त तक कोई चीज नहीं छूते थे जब तक के हाथ धुलकर साफ नहीं कर लेते। अंग्रेज खुद कहता है अगर इस महमूद अब्दुल हसन को जला दिया जाए, राख कर दिया जाए और उस राख को सूंघा जाए तो उसमें भी, उस राख के अंदर भी साम्राज्य के खिलाफ ही बू आएगी। उन्हें शेखुल हिंद को इस तरह दबाने की फिक्र थी, मगर शेखुल हिंद आपको माल्टा के जेल खानों के अंदर सताया गया, जेलों में आपको सड़ाया गया, वो दर्दनाक सजाएं दी गई। उनका बयान कर देना ये कोई आसान काम नहीं है। दिल लरस जाता है, दिल लरसता है, तड़पता है, आंखें गम आंखें खून के आंसू रोने को तैयार होती हैं। शेखुल हिंद के इंतकाल के बाद गुस्ल के लिए जब आपको तख्त पर लिटाया गया तो देखने वाले हैरत ज़दा थे कि शेखुल हिंद की कमर पर गोश्त नाम की कोई चीज नहीं, सिर्फ हड्डियां हैं। हज़रत मौलाना हुसैन अहमद मदनी से पूछा गया ये क्या वाक़या है, तो मौलाना मदनी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि मेरे शेख ने मुझे मना फरमाया था कि इसका किसी से जिक्र ना करना, मेरा राज ना करना। लोगों, माल्टा के जेल खाने में आजादी के नारा के जुर्म में अंग्रेज मेरे शेख की कमर मुबारक को लोहे की गरम गरम सलाखों से दागा करते थे। यहाँ तक के मेरे शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह गोश्त नाम की कोई चीज बदन पर बाकी नहीं, जिसका आज ये असर है जो आप देख रहे हैं। सिर्फ आपकी कमर पर हड्डियां ही हड्डियां हैं। तो मेरे प्यारे दोस्त बुजुर्गों, शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह ने
اس ملک ہند کی آزادی کے لیے یہ قربانی تھی۔ حضرت مولانا یحییٰ علی، مولانا جعفر علی تھانیسری، مولانا محمد شفیع لاہوری، ان تینوں حضرات کو انگریز عدالت نے پھانسی کا حکم سنایا اور جج نے کہا کل تم کو پھانسی کی سزا دی جائے گی اور تمہاری جائیداد کو ضبط کر لیا جائے گا اور تمہاری لاش تمہارے ماں باپ کو، تمہارے والدین کو، تمہارے رشتہ داروں کو، تمہارے وارثین کو نہیں دی جائے گی، بلکہ نہایت ذلت کے ساتھ گورستان جیل میں گاڑ دی جائے گی۔ میں تم کو پھانسی پر لٹکتا دیکھ کر بہت خوش ہوں گا، مگر میرے پیارے دوست اور بزرگوں، آپ کو حیرت ہوگی کہ یہ تینوں مسلمان یہ سزا سن کر مسکرا دیتے ہیں اور ان کے چہرے کھل اٹھتے ہیں، مسرت ان کے چہروں پر رقص کرنے لگتی ہے۔ انگریز حیران ہے، یہ کم وقت نہ تو پریشان ہے نہ بے چین ہے۔ انگریز مجسٹریٹ نے اپنی بات دہرائی، شاید یہ سمجھ نہ پائے ہوں، مگر ان کی خوشی میں کوئی کمی نہ تھی۔ فرمایا کہ تمہیں شہادت کی لذت کی کیا خبر، حوریں ہمارے لیے فرش راہ اور بہشت بری ہماری منتظر ہے۔ شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ قشور کشائی۔ میرے پیارے دوست اور بزرگوں، ان تینوں حضرات نے اپنی موت کے بارے میں سنا تو مسکرانے لگے۔ مولانا محمد علی جوہر، مولانا شوکت علی، ان دونوں آزادی کی خاطر دردناک سزاؤں کو برداشت کیا۔ انہوں نے انگریز کے پائے تخت لندن میں جا کر کہا تھا، مولانا شوکت علی نے، کہ میں ہندوستان اس صورت میں واپس جاؤں گا کہ میرے ہاتھ میں آزادی کا پروانہ ہوگا، میں غلام ملک میں واپس نہیں جا سکتا۔ اگر تمہیں میری بات سمجھ میں نہ آئی ہو تو پھر سن لیں کہ میں اس حالت میں جاؤں گا اپنے ملک ہندوستان کو کہ میرے ہاتھ میں ہندوستان کی آزادی کا سرٹیفکیٹ ہے۔ اگر تم ہمیں آزادی کا پروانہ نہ دو گے تو اس سرزمین پر دفن ہونے کے لیے ہمیں 2 گز جگہ تو دینی ہی پڑے گی۔ کئی بار انہیں جیل کی سلاخوں کے پیچھے ڈالا گیا۔ ایک مرتبہ جیل میں تھے، ان کی بیٹی آمنہ بیمار ہو گئی، کمزور ہو گئی، مگر یہ کمزوریاں ان کے راستے میں حائل نہیں ہو سکتی۔ انہوں نے ایک پیغام بھیجا جو ان کی ایمانی طاقت اور قوت کا مظہر تھا، اعتماد اور اللہ پر توکل کا شاہکار تھا، جس میں لکھا، میں ہوں مجبور پر اللہ تو مجبور نہیں، میں ہوں مجبور پر اللہ تو مجبور نہیں ہے، تجھ سے میں دور سہی وہ تو مگر دور نہیں، تو مردوں کو جلا سکتا ہے، قرآن نے کہا تخرج الحی من المیت، کیا مذکور کلام تیرا نہیں؟ یعنی یہ واضح کر دیا کہ کسی اور کے دم بدم، کسی اور کی طاقت پر ہم جیتے ہیں۔ جلانے والا، مارنے والا، عزت دینے والا کوئی اور ہے اور وہ اللہ رب العالمین کی ذات گراں ہے۔ میرے محترم بزرگوں اور دوستو، جس طرح مردوں نے آزادی کے لیے اپنے آپ کو آگے بڑھایا، حصہ لیا اور اپنے آپ کو سولیوں پر لٹکانے کے لیے آگے بڑھے، اسی طرح عورتوں نے بھی آزادی کے لیے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ سن 1920 عیسوی میں خلافت کے وفد کے قائد بن کر انگلستان بھی گئے۔ اس سے پہلے بھی ذرا سوچیں، انہوں نے ہی نہیں بلکہ ان کی بوڑھی ماں نے بھی ماحول کو گرمایا۔ یہ اشعار اسی وقت سے زبان ضد ہے، زبان پر یہ اشعار
اسی وقت سے زبان صدر ہے اور جس کا نقشہ یوں کھینچا گیا ہے، بولی اماں محمد علی کی جان، ہائے ہائے ذرا سوچیں، بولی اماں محمد علی کی جان بیٹا خلافت پہ دے دو، ساتھ ہیں تیرے شوکت علی بھی، جان بیٹا خلافت پہ دے دو، ہوتے اگر میرے ساتھ بیٹے کرتی ان کو بھی خلافت پہ صدقے، ہے یہی دین احمد کے رستے، جان بیٹا خلافت پہ دے دو۔ مولانا حضرت علی موہانی جیل کی سختیاں برداشت کرتے ہیں اور انہیں ہر روز 1 من گیہوں پیسنے پڑتے ہیں اور طرح طرح کی مصیبتوں پر اور آزمائشوں پر آپ کو گزرنا پڑتا ہے۔ آپ ان پر اپنی مشق کرتے ہیں، آپ کی مشق آزمائی کی جاتی ہے، تو آپ نے فرمایا ہے مشق سکون جاری اور چکی کی مشقت بھی، ایک طرفہ تماشا ہے حضرت کی طبیعت بھی۔ میرے محترم بزرگ اور دوستو، آزادی کی اس طویل ترین تاریخ میں ہماری عورتوں کو بھی بے حرمت کیا گیا، ہمارے بچوں کو بھی ذبح کیا گیا، ہمارے کاروبار بھی تباہ و برباد کیے گئے، ہمارے املاک پر بھی ڈاکہ زنی کی گئی، ہمیں کالے پانی کی اذیتیں برداشت کرنی پڑی اور مالٹا کے زندہ خانوں میں بھی ہمارے بڑوں نے قربانیاں دی اور بڑے صبر کے ساتھ اطمینان کے ساتھ امتحان دیا اور امتحان آپ سے لیا گیا۔ پانی پت اور شاملی کے میدان میں بھی ہمارا خون جذب ہوا ہے اور احمد نگر کے قید خانوں کو بھی ہم نے ہی اپنے عزم اور حوصلہ کے نظاروں سے بھرپور مزین کیا ہے، اپنے عزم اور حوصلہ کے ساتھ ان کا نظارہ کرایا ہے۔ جلیانوالہ باغ کے خونی منظر سے بھی ہم گزرے ہیں۔ جلیانوالہ باغ تاریخ کے اندر اور آپ کو سرخ کرنے والا ہے۔ لاہور کی شاہی مسجد بھی ہماری قربانیوں کی شاہد ہے۔ ہندوستان کے چپا چپا پر آپ دیکھ لیں، جس اینٹ کو اٹھائیں گے وہاں ہمارے خون کی مہک آپ کو ملے گی، ہمارے بزرگوں کے گرم گرم راتوں کے آنسوؤں کی نمی، ہمارے جیلوں کے ولولے اور عزائم و حوصلے آپ کو ملیں گے۔ میرے محترم بزرگ اور دوستو، میں بہت تفصیل میں نہ جاتے ہوئے اپنی بات کو سمیٹنا چاہوں گا اور بڑی خوشی کے ساتھ یہ کہوں گا، آخر ایک دن آتا ہے اور ہمارے آباء و اجداد نے، ہمارے ملک کے بڑے بڑے لیڈروں نے اپنی بہادری کے جوش دکھلائے، جوہر دکھلائے اور ان گوروں سے ہمارے ملک ہندوستان کو آزاد کرایا۔ 15 اگست آتا ہے اور 1947 میں ملک آزاد ہو جاتا ہے، دشمنوں سے ملک کو چھڑا لیا جاتا ہے اور لڑائی میں لاکھوں کی تعداد میں قربانی دے کر اپنے ملک کو آزاد کراتے ہیں۔ میرے محترم بزرگ اور دوستوں، ذرا سوچیں، ہمارا ملک انگریزوں سے آزاد ہوتا ہے، بڑی کٹھنائیوں سے گزرتا ہے اور اس ملک میں آزاد ہونے میں 2 صدیاں گزر جاتی ہیں۔ پہلی صدی میں صرف مسلمانوں کا حصہ ہوتا ہے، چلتے چلتے 1857 کے بعد آنے والی 1947 کے بیچ کی صدی میں دوسرے ہم وطن بھائی حصہ لیتے ہیں اور ملک کو آزاد کرا لیا جاتا ہے۔ جن ہمارے اسلاف نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا، ہمارے مسلم اکابر اور ہمارے ہم وطن دوسرے آزادی میں حصہ لینے والے، ہمارے تمام محبین وطن جن کو آج ہم بھول بیٹھے ہیں، انہی میں سے مہاتما گاندھی ہیں، سبھاش چندر بوس ہیں، بھگت سنگھ ہیں، چندر شیکھر آزاد ہیں، پنڈت جواہر لال نہرو ہیں، سردار ولبھ بھائی پٹیل ہیں، لال بہادر شاستری ہیں، بال گنگادھر تلک ہیں۔
बाल गंगाधर तिलक और इसी तरह लाला लाजपत राय हैं। जरा सोचें, मैं आपको एक नाम सुनाता चलूं तो इन नामों की एक फहरिस्त बड़ी तैयार हो सकती है। आप जरा सोचें, इस मुल्क में हमारे वतन के अंदर रहने वाले हर हमारे बिरादर वतन का खून शामिल है। हमारे मुहिब्बीन वतन मजहब की खातिर या मजहब का नक्शा बनकर इस मुल्क को आजाद कराने में नहीं लगे। तो आज मेरे अजीज दोस्त और बुजुर्गों, ये आजादी जो हमें विरासत में मिली हुई है, इसकी हमें कदर नहीं है। आज इसका 75वां यौम आजादी है, यौम जमहूरियत है। आज इसका हम जरा अंदाजा लगाएं, जो मुल्क अंग्रेजों से आजाद हुए 75 साल के करीब हो गया, मगर आज आजाद मुल्क हिंदुस्तान में हम आजाद नहीं हैं। हमारा मुल्क हमारा हो गया, खून की नदियां बहाकर, अपनी औरतों को, बेवा और बच्चों को यतीम बनाकर, जब हमने गुलामी की सरहदों को पार कर लिया, आजादी के माहौल में सांस लेने लगे, तो अब हमारी मिसाल उस मगरमच्छ की सी हो गई है जो खुद ही अपने बच्चे को जन्म देती है और खुद ही बच्चे को मार कर खा जाती है। शायद हमारे बिरादराने वतन में से कुछ लोगों को आजादी का कुछ गलत ही मतलब समझ में आया है। क्या ये समझते हैं कि आजादी का मतलब कमजोरों को दबाना है? कि आजादी का मतलब यौम जमहूरियत और मुल्क के संविधान से दी हुई मजहबी आजादी पर उंगली उठाने का नाम आजादी है? कि अक्सरियत वाले अकलियत वालों पर जुल्म जितना चाहे कर लें, इसका नाम आजादी है? जिस तरह चाहे लोगों को डांटा जाए, लोगों को तोड़ा जाए, लोगों को जेलों में डाला जाए, सलाखों के पीछे सड़ने दिया जाए, क्या इसी का नाम आजादी है? इसलिए याद रख लें, अगर यही तारीख दोहराई गई तो याद रख लें कि हमको और आपको तमाम, मैं अपने मुहिब्बाने वतन से कहूंगा, एक बार इस मुल्क के लिए आपको कुर्बानी देनी पड़ेगी। इस तारीखी दिन को दोहराना पड़ेगा। क्योंकि मैं आप तमाम मुहिब्बाने वतन को इस खतरा से आगाह कर देना चाहता हूं, क्यों आपको अपनी कलम से, अपनी जबान से, अपनी जहानत और ज़कावत से, अपनी होशियारी से, अपने तदब्बुर से, अपनी जान से, अपने माल से, अपने इल्म से, अपनी जायदाद से, अपने ओहदे से, अपने पावर से नफरत और अदावत, फसादात और जुल्म और ज्यादती के खिलाफ अपनी आवाज को बुलंद करना होगा। और उस वक्त तक ये लड़ाई जारी रखनी पड़ेगी जब तक इस नासूर से हिंदुस्तान की सरजमीन पाक न हो जाए, जब तक गरीब की हिमायत पे खड़ा न होना पड़े, जब तक दलित के लिए आवाज ना उठाई जाए, जब तक अकलियत के लिए आवाज ना उठाई जाए, जब तक जिन पर कोई जुर्म आयद नहीं और गलत इल्जाम लगाकर जेल की सलाखों में डाला गया है, उनके लिए आपको एक दूसरे के साथ शाना बशाना खड़ा होकर उनके लिए आवाज ना उठा लें जब तक चैन ना आए। इसलिए याद रखें, इस नफरत को, इस तासुब को, इस इख्तिलाफात को और इस दुश्मनी को, समाजी दुश्मनी को, इस माशरती दुश्मनी को आपको खत्म करना पड़ेगा, वरना आप और हम जरा पहली तारीखों को दोहरा लें, गद्दी नशीनों से ये मुल्क छिन चुका, मुल्क का बादशाह होते हुए मुल्क के अंदर 2 गज जमीन की जगह न थी। तो दोस्तों, यहाँ आज जो भी रहता है वो बराबर का हिस्सेदार है। आप तमाम जालिम ताकतों को ये आवाज मेरी पहुंचा दें, तमाम बातिल ताकतों को ये आवाज मेरी पहुंचा दें। ये मुल्क जो आजाद हुआ है हमारे अकाबिर का खून है, हमारे असलाफ का खून है। इसमें हमारे अकाबिर की चप्पे चप्पे पर
گلی گلی پر آواز ہے. آپ جہاں دیکھیں گے اس میں مجاہدانہ طرز انداز نبھایا ہمارے مہاتما گاندھی نے. آج مہاتما گاندھی کو برے انداز سے پیش آنے والے، مہاتما گاندھی کو بھلا دینے والے اس ملک کا وفاداری کا ثبوت قائم نہیں کر رہے ہیں. سبھاش چندر بوس، بھگت سنگھ اور ہمارے چندر شیکھر آزاد، ذرا سوچیں ہمارے ان اکابر نے، ہمارے ان محبان وطن نے اس ملک کو آزاد کرانے میں کتنی کوششیں کی تھی. تو اس لیے ہر شہری، ہر گاؤں کا، ہر علاقے کا، ہر گلی کا رہنے والا شہری یہاں کا، ہندو ہو، مسلم ہو، پارسی ہو، سکھ ہو، عیسائی ہو، ہر فرقہ نے آزادی کی لڑائی لڑی اور ملک کو آزاد کرایا ہے. اس لیے آج ہم کو آزاد رہنے دیا جائے. اس لیے دعا کریں ہر سال اسی طرح ہمارے سامنے یوم آزادی آتا رہے اور ہم اس کی خوشیوں سے بھرپور اپنے دامن کو بھرتے رہیں. اس لیے ہم کو ایک دوسرے کے ساتھ میں شانہ بشانہ ملک کو آزادی، ملک کی آزادی کو باقی رکھتے ہوئے اپنے ملک کو خوشحال رکھنا پڑے گا. اپنے اکابرین کی، اپنے اسلاف کی باتوں کو میں نقل کرتے ہوئے آپ کو بتاتا چلوں ہمارے اکابرین نے اس ملک کے لیے کیا قربانیاں دی. دوست اور بزرگوں، میں نہیں کہتا اپنے پاس سے، بلکہ تاریخ کے وہ اوراق بولتے ہیں جو اب سے برسوں پہلے لکھے گئے تھے. لکھنے والے بھی وہ تھے جنہوں نے مصیبتیں دیکھی تھی اور پریشانیوں کو برداشت کیا تھا، صعوبتوں کو برداشت کیا تھا، جو زخمی ہوئے تھے، اپنے آبا و اجداد کو سولیوں پر لٹکتے دیکھا تھا، جنہوں نے اپنے اسلاف کو گولیوں سے بھنتے دیکھا تھا، جنہیں کالے پانی کے اندر ڈالا گیا اور کالے پانی بھیجا گیا، جن کی زمینیں چھینی گئی اور جن کے مکانات کو دھوست کیا گیا، توڑ دیا گیا، جنہوں نے انگریزی حکومت کے ایوانوں کو تہو بالا کر دیا. اس لیے آج اس اسٹیج پر ٹیپو سلطان کا ایک حامی، شاہ عبدالعزیز کا ایک وفادار، مفتی کفایت اللہ شاہ کا ایک متبع، مفتی محمود الحسن کا ایک نمبردار، گاندھی اور نہرو کا ایک سفیر، سبھاش چندر بوس کا ایک سپاہی آپ کے سامنے آواز دیتا ہے اور یہ کہنا چاہتا ہے یہ ملک آزاد ہے، اس ملک کو آزاد رہنے دو. تمام اقوام کا مل جل کر رہنا ہندوستان کی سالمیت کا ثبوت ہے. اگر ان اقوام میں سے کوئی ایک قوم بھی کسی دوسری قوم کو پچھاڑنے کی کوشش کرے گی تو یاد رکھ لو یہ ملک صحیح سالم نہیں رہ سکتا، یہ ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا. جو بھی ایسا کرے گا وہ غدار ہے. اس سے پورے ملک کو بچانا ہوگا، اپنے ملک کی حفاظت کرنی ہوگی. ہر صبح ہر شام ہوشیار رکھنا ہوگا، اپنے آپ کو آپ اجاگر کرنا ہوگا. میں پیغام سنا کر اپنی بات ختم کر رہا ہوں. آئیے اور عہد کریے کہ دوسرا یوم آزادی ہمارے سامنے آئے تو ہم اس طرح ہوں، ہمارے ملک کا ہر شہری خوش ہو، اپنی مذہبی آزادی کے طور پر، اپنی قومیت کے طور پر، اپنی مذہبی طور پر، اپنی سیاسی طور پر، اپنی صحتی طور پر، ہر طرح سے اس کو آزادی ہو. ہم اپنے بزرگوں کی قربانیوں کا لحاظ کر کے اپنے ملک کی روایات اور اقتدار کو برقرار رکھ کر فخر کے ساتھ یہ کہتے ہوئے اپنی آزاد ہندوستان کا نام روشن کریں کہ یہ ملک ہمارا ہے، ہمارا ہے، ہمارا رہا ہے اور ہمارا رہے گا انشاءاللہ تعالی. دعا ہے اللہ ہم سب کو اتفاق اور اتحاد کے ساتھ رہنے اور اس ملک کی بقا اور ترقی کے لیے سچے دل سے خدمت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.